Ah, ne,
Thank you.
کر رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ پیش نعمت کے بدلے تمام کی قبروں کو روح سے پرور فرما رہے ہیں، ان کا ہر پل جنت سے عطا فرما رہے ہیں، حضرت محمد مصطفیٰ کی شفاعت نصیب فرما رہے ہیں، شفاعت نصیب فرما رہے ہیں، اللہ اپنے گناہ گار ہے، اللہ ہمارے گناہوں کی طرح فرما دے، بس تو ہاں بس لے لے سب جا کے دینے والے سے بدلے ہم پر نظر کرم فرما دے، ہم حضرت کے کرم فرما دے، اور پاک کے سب کی ہم پر نظر کرم فرما دے، اہل بیت کے سب کی ہم پر نظر کرم فرما دے، سرکار کسی بابا کے سب کی ہم پر نظر کرم فرما دے، اس خبر میں کو خدائی کی ہے ہمیں معافی عطا فرما دے، ہمیں معافی عطا فرما دے، جائے جائے خیر کرتا کی ماں کے خیر سے جائے، جائے جائے خیر کرتا کی ماں کے خیر سے جائے، جائے جائے خیر کرتا کی ماں کے خیر سے جائے، لا الہ الا اللہ